अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में वान से वान तक में खुशामदीद। मैं हूँ आपके साथ नादिया मिर्ज़ा। नाज़रीन, आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जब ज़ियारत में थे, एक दिन के वो बलूचिस्तान के दौरे पे थे, वहाँ उन्होंने कहा कि हमने जो पैकेज पहले भी बलूचिस्तान में दिया था, आगे भी हम देंगे। जो अपोजिशन के हवाले से उन्होंने बड़ी बातें की और उन्होंने कहा कि जिस वक्त मुल्क हकीकतन मुश्किल दौर से गुजरा था, उस समय यही अपोजिशन शोर मचा रही थी कि जी तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया। और अब जब हम कुछ बेहतरी की तरफ गामजन हुए हैं, हमारे जो इकनॉमिकल नंबर्स हैं वो कुछ उसमें स्ट्रेंथ आ रही है या वो कुछ बेटरमेंट की तरफ हम मूव कर रहे हैं, तो फिर भी अपोजिशन इस वक्त शोर कर रही है और इस वक्त उनका शोर बिला जवाज है। और ये बज़ाहिर ऐसा है भी और हमें ऐसा लग भी रहा है। पीटीआई की हुकूमत जब आई है और जब बनी है तब्दीली का नारा लेके, तो उनके जो चैलेंजेस थे वो कोई छोटे मोटे चैलेंजेस नहीं थे। असल चैलेंज ये था कि स्टेटस को ख़त्म करना है, जो हमारे यहाँ एक बड़ा सिंबल बन गया है और हमने ये देखा भी है कि ऐसा है। लेकिन सवाल ये है कि क्या वो इतना बड़ा चैलेंज जो था वो उसको ख़त्म कर पाए हैं, आगे आने वाले दिनों में होगा। और दूसरी बात ये कि अपोजिशन जो हमें रिफॉर्म्स चाहिए, जो हमें लेजिस्लेशन फर्दर करनी है, जो हमें नए कानून लेकर आने हैं, ये तमाम चीज़ें, नए कवानीन, उस पर अपोजिशन हुकूमत से ताउन क्यों नहीं करी? क्या ये जो रोटन सिस्टम है ये अपोजिशन को सूट करता है? इस्लाहात ना हो। आज मैं हैरान रह गई, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की वो बात अभी कुछ देर पहले वो न्यूज़ का हिस्सा थी, उसमें उन्होंने कहा कि जी अगर हुकूमत इंतखाबी इस्लाहात चाहती है तो उसको उन्होंने मशरूत कर दिया खुर्शीद शाह साहब की रिहाई से। उनका चूंकि वो मामलात पहले वही देख रहे थे, तो अब खुर्शीद शाह साहब अंदर हैं, आप उनको बाहर कर दें तो फिर हम आपके साथ इंतखाबी इस्लाहात करेंगे। वैसे मौके पर अगर हुकूमत ये शोर मचाती है कि ये एनआरओ मांग रहे हैं, तो आज तो वो शायद इस पर प्रूव कर रहे हैं। मैं कोई स्वीपिंग स्टेटमेंट नहीं दे रही, जो हमारे पैनलिस्ट हैं उनसे आपका तारुफ करा देती हूँ, उन्हीं से बात करते हैं। शेर अली अरबाब साहब हमारे साथ हैं, एमएनए हैं, पीटीआई के सीनियर रहनुमा, चेयरमैन पार्लिमानी कमेटी ऑन सीपैक। अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया अरबाब साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। वेल, हाफिज़ ताहिर खलील साहब हमारे साथ, बहुत सीनियर जर्नलिस्ट, पॉलिटिकल एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद है इस्लामाबाद स्टूडियो में। अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ साहब, बहुत शुक्रिया जी आपके टाइम का भी। इसी के साथ डॉक्टर निसार अहमद चीमा साहब भी हमारे साथ वीडियो लिंक पे मौजूद होंगे, एमएनए है PML-N के। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। अच्छा, निसार अहमद चीमा साहब कुछ देर में हमारे साथ होंगे। मैं ज़रा अरबाब साहब, इफ़ यू अलाउ मी, तो ज़रा मैं थोड़ा सा एनालिसिस इस बात पे ले लूँ खलील खलील साहब से, क्योंकि मैं जो लास्ट जो मेरी कानों में जो खबर मैं देख कर आई, सुनकर आई कि जो अजीब सी बिलावल भुट्टो साहब ने बात कर दी, मुझे नहीं पता व्हाट वाज द एग्जैक्टली बैकग्राउंड, क्योंकि लास्ट आवर की ये न्यूज़ थी जो मैंने सुनी। वो कहते हैं कि जी इंतखाबी इस्लाहात में अगर हुकूमत ताउन चाहती है तो वो कंडीशनल होगा और वो सब्जेक्ट टू द रिलीज ऑफ खुर्शीद शाह साहब। सर ये क्या है, मतलब क्या मेरा है? ख्याल है कि बात यह है कि अभी दोनों तरफ से संजीदगी का मुजाहरा नहीं हो रहा है इस मामले में, स्पेशली जो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स है। क्योंकि मेरी अभी कल ही स्पीकर साहब से भी इस मामले पर काफ़ी डिटेल बात हो रही थी और वो भी बता रहे थे कि अपोजिशन जो है अभी तैयार नहीं है इलेक्टोरल रिफॉर्म्स पर। जो कमेटी बनाई गई थी, ख़ुद स्पीकर उसको प्रिजाइड कर रहे हैं और उसमें काफ़ी सीनियर लोग हैं, परवेज़ खटक भी शामिल हैं और कई सीनियर मिनिस्टर भी शामिल हैं। तो उसने जो अटैम्प्ट्स की थी उसके नतीजे में अभी तक वो सारी बेनतीजा हुई हैं और अब ये उन्होंने तकरीबन ये फ़ैसला किया है स्पीकर के लेवल पर कि इसका काम जो है, जो कमेटी है लॉ एंड जस्टिस की, नेशनल असम्बली की, उसके सुपुर्द किया जाए ताकि वो इसको प्रोसीड करे आगे फर्दर। मामला असल में ये नहीं है, बल्कि ये सियासत हो रही है इस पर कोई काम नहीं हो रहा, बल्कि सियासत हो रही है। और मेरा ख्याल है कि दोनों पार्टियां संजीदगी के साथ इस मामले को आगे नहीं लेकर जा रही। अगर गवर्नमेंट संजीदा है तो अपोजिशन की गैर संजीदगी का अंदाज़ा बिलावल के आज के बयान से, देखिए ये बिल्कुल ये कोई सीरियस अटेम्प्ट नहीं है, क्योंकि ये मामलात जो है अदालत में हैं और अदालती मामलात को आप ये मशरूत नहीं कर सकते कि फ़लाँ को रिलीज़ कर दिया जाए एक महज एक शर्त की बुनियाद पर। ऐसा मुमकिन नहीं है। ओके, लेट मी कंटिन्यू विद शेर अली अरबाब साहब। अरबाब साहब, इससे जो आप लोगों का जो नैरेटिव है ना, जो वो एनआरओ चाहती है और रिलीफ चाहते हैं, तो इससे तो मेरा ख्याल है वो उस नैरेटिव वो आपका नैरेटिव स्ट्रेंथन हो रहा है, अगर ये चाहे नॉन सीरियसनेस ही सही इस स्टेटमेंट के पीछे या इस डिमांड के पीछे। हाउ यू सी दिस? देखें, बेसिकली जिस तरह खलील साहब ने भी कहा, हमारा अभी जो इम्पोर्टेंट है, और हमेशा से अगर आप देखें हर हुकूमत ऐसा, मुझे ऐसा इलेक्शन नहीं याद और
آپ کو تم سے زیادہ پتہ ہوگا بیکاز میرا تو ہم تو نئے ہیں، آپ تو وہ ہیں یو ہیو این انسٹیٹیوشن، کہ اس کے بعد لوگوں نے دھاندلی، ہر پارٹی نے جو ہاری جو دھاندلی کے الزامات نہیں لگائے. یہ 2013 والا الیکشن صرف ہم نہیں کہہ رہے تھے، پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی تھی کہ دھاندلی صرف ہم نہیں تھے. فلور آف دا ہاؤس زرداری صاحب نے ہاں، آر او کا چار موشن فرما دیا. حلقے ہم نے کہے ہیں لیکن انہوں نے بھی یہی کہا ہے. سو اگر ہم سب یہی کہہ رہے ہیں اور پھر ہم کہہ رہے ہیں کہ جی آر ٹی ایس فیل ہو گیا، واٹ ڈز دیٹ مین؟ ہم کس طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ تو اگر اتنی ساری چیزیں ہیں اور اتنی ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اتنے مسئلے مسائل ہیں، تو وائی ناٹ سٹ اور اپنے جتنے بھی اپنا ایگو ہے اس کو سائڈ پہ رکھ دیں. بیکاز ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے دیکھیں، پارلیمنٹ سے اور پاکستان کی عوام سے کوئی بڑا نہیں ہوتا، کوئی لیڈر، کوئی سیلیبریٹی، کوئی لیگسی، کوئی بھی بڑا نہیں ہوتا. اور ہم اگر یہاں بیٹھتے ہیں، ہمیں کہتے ہیں نا آنریبل ایم این اے، آنریبل سینیٹر، کوئی ہمارا کوئی شاہ جہاں سے کوئی لینیج تو نہیں ہے. اٹ از بیکاز آف پبلک مینڈیٹ. عوام نے ہمیں ووٹ دیا ہے اور ہمیں ان کے ووٹ نے آنریبل بنایا ہے. تو اگر ہم ان کے ووٹ سے آنریبل ہوتے ہیں تو وی شوڈ ایکٹ آنریبلی اینڈ اپنی ایگوز کو سائڈ پہ رکھ کے پبلک انٹرسٹ میں ایک قدم آگے لیں. پولیٹیکلی فائدہ ہو نہ ہو، بٹ اٹ از امپورٹنٹ. اور یہ امپورٹنٹ ہے بیکاز آپ کا جو بیسک چیز ہے اس ملک میں وہ ہونا چاہیے. the priority at this point should be free and fair elections. اور ابھی بھی میں کہتا ہوں we are probably a little late. آپ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا کوئی سوئچ ہے وہ آپ نے آن آف کر دینا ہے اور پتہ نہیں آپ نے کیا کیا کر دینا ہے. بٹ اینی ویز لیکن بات کریں گے تو کلیئر ہوگا نا. اس کے لیے الٹیمیٹلی ایک ڈائلاگ ہوگا اور ڈائلاگ پر دونوں پارٹیوں کو آنا ہوگا، کیونکہ اس کے بغیر راستہ نہیں ہے. پالیٹکس تو یہی ہے. ایک سیکنڈ، وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی السلام علیکم شیخ رشید صاحب. وعلیکم السلام. شیخ رشید صاحب، بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا ہے کہ اگر انتخابی اصلاحات میں ہمارا تعاون درکار ہے تو آپ خورشید شاہ کو رہا کر دیں، کیونکہ پہلے وہی اس معاملات کو دیکھ رہے تھے تو آگے بھی وہی دیکھیں گے. اب اس حکومت پہ کیا رول بنتا ہے حکومت کا؟ اس نے تو نہیں رہا کرنا، عدالت نے رہا کرنا ہے، اور عدالت کافی دن ہو گئے ہیں اس کو. ممکن ہے کہ ان کی خواہش خبر بن جائے، لیکن مجھے نہیں پتا عدالت کیا ادا کرے گی. لیکن اصلاحات انہوں نے الیکشن کے لیے کرنے ہیں، ورنہ یہ اگلے الیکشن پہ پھٹا ہی رہے گا. یہ الیکشن جو ہے ابھی ٹائم ہے کہ کر لیں. 4-5 مہینے بعد تو جی چوتھا سال شروع ہو جائے گا تو الیکشن کمپینیں امیدوار شروع کر دیتے ہیں. تو بیسٹ ٹائم ہے 4-5 مہینے کے اس میں اصلاحات کر لیں جو قسم کی کرنے. اچھا سر، مختصر سے آپ سے بات کر لوں. آج بھی آپ اپنی پریس کانفرنس میں کہہ رہے تھے کہ جی نون میں سے شی میں نے کہا تھا نکل رہی ہے تو وہ نکل آئی ہے. تو آپ کا یہ فرم بلیو ہے کہ نون میں سے شی نکل آئی ہے یا اس پہ ابھی آگے پیچھے کچھ مزاحمت اور مفاہمت کی سیاست چل رہی ہے؟ نکلنے کا مطلب سیاسی طور پر یہ ہوتا ہے کہ 2 رائے ہو جانا. ایک چوک میں آ کے ایک رائٹ ہو جائے ایک لیفٹ ہو جائے، وہ 2 بیانیے ہیں وہاں پہ، اور بیٹی اور باپ ایک طرف ہے، چچا اور بیٹا دوسری طرف ہے. باقی یہ کس حد تک آگے جاتے ہیں، لیکن ان کی رائے جو ہے، میں تو 1 سال پہلے کہتا تھا کہ یہ ایک نہیں ہوں گے، اور الٹیمیٹلی ان کے معاملات آپس میں ایک نہیں ہیں. بے شک وہ میڈیا میں آ کے کہیں کہ ہم ایک ہی ہیں، کہنے سے کیا ہوتا ہے. سر مستقبل میں کون سی سیاست چلے گی، مفاہمت کی مزاحمت کی؟ مزاحمت کا تو دیکھیں 2 پارٹیاں باہر ہو گئی ہیں پی ٹی ایم سے، 2 پارٹیاں رہ گئی ہیں، فضل الرحمان اور 14 اگست کو وہ آ رہے ہیں. مئی جون یہاں ہزاروں موٹر سائیکل ہوتے ہیں. کتنی بدنصیبی ہوگی کہ لوگ جشن منا رہے ہوں گے اور یہ احتجاج کر رہے ہیں. ہم نہ بھی کہیں تو لوگ 14 اگست کو جشن منا رہے ہوتے ہیں. سینکڑوں ہزاروں موٹر سائیکلیں جو ہوتی ہیں وہ اسلام آباد کی طرف ہوتی ہیں، اور عوام کا ایک جمع غفیر ہوتا ہے جو جشن کے موڈ میں ہوتا ہے. تو یہ کیا کریں گے اس میں؟ یہ اگست کی تاریخ پہ بھی غور کریں، کیونکہ 14 اگست آزادی کا دن ہے اور اسلام آباد میں لوگ جشن منانے آتے ہیں. ٹھیک ہے سر، ایک سوال ہے جو تھوڑا سا وہ ہو جائے گا شاید، لیکن نواز شریف صاحب کی واپسی، حکومت کے کئی دعوے سامنے آئے تھے کہ جی ہم ان کو واپس لے کر آئیں گے، ہم نے ریکویسٹ بھی کی ہے، لیکن اس میں خاطر خواہ ہمیں کامیابی نظر نہیں آ رہی. تو کوششیں جاری ہیں یا آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ کامیاب نہیں ہو پائے گا اس لیے آپ لوگوں نے چھوڑ دیا ہے خود آئے وہ؟ دیکھیں کوششیں تو جاری ہیں، ان کے پاس بہت پیسہ ہے، وہاں ان کی انویسٹمنٹ ہے، لوگ انویسٹرز کو اپنے ملکوں میں رکھتے ہیں، ان کی جائیدادیں ہیں، ان کے بینک اکاؤنٹس ہیں. کوشش تو موجودہ حکومت بہت کر رہی ہے، لیکن ابھی تک کوئی کامیابی ہوتی نہیں ہوئی. ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ شیخ رشید صاحب ٹائم دینے کا اور اس بات کا بھی.
वही वाली बात जो शेख रशीद साहब भी इस हवाले से कह रहे हैं, मैं हमें ज्वाइन निसार अहमद चीमा साहब ने किया, MNA PMLN के सीनियर रहनुमा इस्लामिक निसार साहब, बहुत शुक्रिया जी आपके टाइम का भी। निसार साहब, अभी मुख्तसरन हम यहाँ पर बात कर रहे थे कि जो गवर्नमेंट का चैलेंज था वो तो इकॉनमी के साथ साथ डेफिनेटली स्टेटस को का खात्मा भी था, लेकिन उसके अलावा जो आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने स्टेटमेंट दिया, उन्होंने कहा कि जी अगर इंतखाबी इस्लाहात में हमारी सपोर्ट चाहिए या हमारा ताउन चाहिए तो खुर्शीद शाह साहब की रिहाई हो जाए तो फिर हम इस पे देखेंगे। ऑल्दो के लोग उसको नॉन सीरियस, खलील साहब जैसे लोग कह रहे हैं कि नॉन सीरियस स्टेटमेंट था, आपका ताउन भी दरकार है। नेशनल असेंबली में आप सबसे बड़ी अपोजिशन जमात है, आपकी कोई शर्त वर्त सर आपकी जमात की? देखिए, गुजारिश है कि मैं, अगर आप इजाज़त दें तो पहले मोहतरम शेख साहब जो फरमा रहे थे उसके बारे में मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि दिल चाहता है कि शेख साहब से मैं ये कहूँ कि शेख साहब आपकी जो असल जिम्मेदारी है उसकी तरफ भी तवज्जो फरमाएँ। आप ये ज़रूर है आपके, हमें पता है कि ये बड़े महबूब मशकिलें हैं जुगतबाजी करना। आपने चूँकि हर दौर में अपने लीडर बदलना होता है, कभी नवाज शरीफ आपके लीडर थे, फिर परवेज़ मुशर्रफ आपके लीडर थे, आजकल इमरान खान आपके लीडर हैं। आपकी सियासी मजबूरी है कि आपने नए लीडर को वफादारी का यकीन दिलाना है, इसलिए उनके मुखालफिन को गालियाँ भी आपने देनी है, फिर बेतुकी सियासी पेशीन गोइयाँ भी आपने करनी है। साथ अगर मुद्दा पे आ जाए, सवाल मेहरबानी करके आपका जो दिल चाहता है वो आपने कह दिया। असल जो बात है कि आप असल जो जिम्मेदारी है, लॉ एंड ऑर्डर आप ज़ेरे दाखिला हैं, मुल्क के जो अमन व अमान की सूरत हाल है उसको बेहतर बनाने के लिए आप बताएं आप क्या कर रहे हैं। चले, असल जो बात है ठीक है, पूछ लेंगे, आप सवाल पे आ जाए। जी देखें, गुजारिश ये है, हमारी शर्त कोई नहीं है, हमारी शर्त सिर्फ ये है, यानी ये है कि ये शर्त नहीं है, हमें तवक्को ये है कि ये हुकूमत अपनी रवायती तंग नज़री छोड़कर, जिसका मुजाहरा हम पिछले 3 साल में मुसलसल देख रहे हैं, पूरी कौम देख रही है, एहतसाब के नाम पे बदतरीन इंतकाम, जिनको बड़े बड़े ये चोर डाकू कहते रहे, इनकी अपनी सफ़ों में आ जाएं तो बिल्कुल पाक हैं, मासूम हैं। देखें, सारा एहतसाब जो है वो अपोजिशन के लिए, अगर ये देखें, वरना ये है कि इनके दाएँ बाएँ जो नज़र आ रहे हैं, आटा माफिया, ये शुगर माफिया, आप मालूम जब्बा का केस देखें, बिलियन ट्री का देखें, हम ये है कि हर नेशनल इशू पे तावन के लिए तैयार हैं, बशर्ते कि हुकूमत ये है कि तावन मांगे, नजरसानी करें ताकि नहीं बिल्कुल नहीं। ये आपने देखें, ये नहीं आपने जिक्र किया ना कि इंतकामी और ये मैडम, आप ये मेरे मुंह में गलत बात ना डालें। ना हमारी कभी ये तवक्को है, ना हमारी ये डिमांड है, ना हमने आज तक किसी NRO मांगा है। NRO उन्होंने देना है, अपनी बाजी को देना है, जहांगीर तरीन साहब को देना है, अपने दाएं बाएं जो लोग हैं उनको नजर साहब TORs क्या होने चाहिए, उसके लिए होना ये चाहिए। देखें, होना ये चाहिए। आपको याद है कि पहले अजलास में लीडर ऑफ द अपोजिशन ने, मियां शहबाज शरीफ ने उनसे कहा कि आए चार्टर ऑफ इकॉनमी पे साइन करें, लेकिन ये कोई इशू हो, कश्मीर का इशू हो, इकॉनमी का इशू हो, कोविड-19 का इशू हो, ये है कि इन्होंने आज तक अपोजिशन से ना तावन की ख्वाहिश जाहिर की है, ना इनमें गालबन वो फराख दिली है जिसके जरिए अपोजिशन को साथ लेके चला जाता है। मेरा ख्याल है कि इस बारे में जो डॉक्टर साहब जो जिक्र कर रहे हैं ना, असल में एक एतमाद का फुकदान है दोनों फरीकैन के दरमियान, हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान। मेरा ख्याल है कि जब तक ये कॉन्फिडेंस बिल्डिंग नहीं होगी, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग के लिए ज़रूरी ये है कि हुकूमत और अपोजिशन के माबैन एक कॉमन एजेंडा होना चाहिए, और उस कॉमन एजेंडे पर पहले एग्रीमेंट होना चाहिए। मसलन जो नेशनल इश्यूज़ हैं, हमारे जो 4-5 इश्यूज़ हैं जो हमारे कौमी सतह के मसले हैं, सबसे पहले इकॉनमी है, पाकिस्तान में एनर्जी के प्रॉब्लम है, पाकिस्तान में वाटर सिक्योरिटी का मसला है, पाकिस्तान में फूड सिक्योरिटी का मसला है, पाकिस्तान में एजुकेशन का मसला है। ये 5 जो बड़े इश्यूज़ हैं, इन पर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान एक मुफाहमत होनी चाहिए ताकि एक एतमाद के साथ आगे बढ़ा जाए, और जब हम एतमाद हासिल कर लेंगे दोनों फरीकैन, तो उसके बाद उन्हें दूसरे एजेंडे की तरफ बढ़ना आसान हो जाएगा। अगर हम कौमी इश्यूज़ पर एक जगह बैठा दें इन्हें, और फरीकैन को पार्लियामेंट के प्लेटफॉर्म से पार्लियामेंट को इनिशिएटिव लेना चाहिए इस बारे में, ताकि ये मुल्क में जो तसादुम और माज़ाराई का माहौल पैदा हुआ हुकूमत और अपोजिशन के माबैन, जिसकी वजह से सियासी फ़ज़ा जो है वो कशमकश का शिकार है, इसको ख़त्म हो जाना चाहिए। ठीक है, बिल्कुल सही बात है। मुख्तसर साहब सर ब्रेक ले लूँ, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो फिर मैं आपकी राय भी जानती हूँ। लेट अस टेक अ शॉर्ट ब्रेक, वापस आते हैं, मैं साथ रही।
जो अल्लाह ने पाकिस्तान में डाइवर्सिटी दी है और जो आगे इंशाल्लाह जो हम पाकिस्तान का आगे मुस्तकबिल देख रहे हैं, ये टूरिज़्म हमें फॉरेन एक्सचेंज भी लेके आएगा और टूरिज़्म सबसे ज़्यादा लोगों के लिए नौकरियां देगा। आर्टिकल 370 एंड 35A मसला कश्मीर पर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के पस मंज़र में आर्टिकल 370 और 35A को भारतीय आइन का हिस्सा बनाया गया, जिसका बुनियादी मकसद आइनी तौर पर कश्मीर को ख़ुसूसी हैसियत देना था। आर्टिकल 370 के तहत कश्मीरियों को कानून साजी के हक़ को तस्लीम करते हुए इस अमर को यकीनी बनाया गया कि हिंदुस्तान के किसी भी कानून का इतलाक़ कश्मीर में नहीं होगा, जबकि आर्टिकल 35A सरजमीन कश्मीर पर सिर्फ कश्मीरियों के हक़ को तस्लीम करता है। इसके तहत कोई भी भारतीय शहरी जायदाद खरीद कर कश्मीर का मुस्तकिल रिहायशी नहीं बन सकता। भारतीय पार्लियामेंट से इन आर्टिकल्स की मनसूखी इंतहा पसंद हिंदू अक्सरियत पर मबनी खोखली जमहूरियत की बदतरीन मिसाल है। इसका वाहिद मकसद 73 साल से जारी तहरीक आज़ादी कश्मीर को कुचलने के मज़मूम इरादों के सिवा कुछ नहीं। Indian occupation forces have used brute force, including pellet guns against peaceful protesters, extrajudicially murdered hundreds of innocent young Kashmiris in fake encounters. The Kashmiri media and those daring to raise their voice are being systematically harassed. The international community must investigate these grave violations. Changing demographic structure of occupied territory is a war crime. Pakistan has always called for a peaceful solution. To reach this end, India must rescind the measures it has instituted since 5th August 2019. The brave Kashmiri people will never submit to Indian occupation and oppression. The government and people of Pakistan are committed to standing by and supporting the Kashmiri brothers and sisters in the legitimate struggle for self-determination. Kashmir has been rightly described as a nuclear flashpoint. जी नज़ीर, प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और अपोजिशन ताउन क्यों नहीं कर रही? जो इस्लाहात होनी है या ज़रूरी इस्लाहात अभी पेंडिंग में है, या इवन दो लेजिस्लेशन पेंडिंग में, जो बिलावल भुट्टो जरदारी का स्टेटमेंट था वो मैंने आपको बता दिया। जो PMLN की रिजर्वेशंस हैं वो हमारे जो गेस्ट हैं निसार अहमद चीमा साहब, उन्होंने बता दिया। अब इस पर ज़रा मैं राय लूँगी शेर अली अरबाब साहब की कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। सर, ये तो वो कंडीशंस है, लेकिन उसके साथ साथ खलील साहब ने भी कहा है कि आपको जो है वो एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग करनी होगी, यहाँ पे जो है एतमाद का फुकदान है, तो उसको किस तरह से आप लोग दूर करेंगे? दोनों अपोजिशन पार्टीज की बात आपने सुन ली। देखिए, एक तो होता है ना, जो हमारी फ्रिक्शन है सियासी। हमने पंजाब में इलेक्शन लड़ा, हमने KP में लड़ा, सिंध में लड़ा, जगह पे, और वो होती है, वर्कर्स की भी होती है, लीडर्स की भी होती है, कॉन्स्टिट्यूंसीज की। एक होता है आपका नेशनल इंटरेस्ट एंड दी सॉवरेंटी ऑफ पार्लियामेंट। सॉवरेंटी ऑफ पार्लियामेंट, पार्लियामान एक ऐसी जगह है जहाँ पे हम ये नहीं कह रहा कि हमारी तरफ से भी इश्यूज हुए होंगे, लेकिन वी हैव टू, हमने अपने, जिस तरह मैंने पहले भी कहा, अपना ईगो बैक बर्नर पे रख के सब ने इस मुल्क की बेहतरी के लिए
آگے آنا ہے. چلے مثال ناٹ سینگ کہ ایسا ہے, مثال کہ حکومت بڑی نان سیریس ہے یا ان کے ساتھ زیادتی کر رہی ہے, بٹ پھر تو سامنے اگر اپوزیشن پھر بھی آگے آتی ہے اور ایک کہ صرف عوام کے لیے اور ملکی مفاد کے لیے پھر بھی ایک چیز کے اوپر وہ کرتی ہے, تو وہ تو نمایاں ہو جائیں گے نا کہ جی حکومت زیادتی کر رہی ہے لیکن عوام نے اس کے ساتھ اس زیادتی کے باوجود ایک نیشنل انٹرسٹ میں کیا کہتے ہیں الیکشن ریفارمز کے اوپر یا باقی چیزوں کے اوپر انہوں نے جو ہے پارلیمنٹ کو اپنا ایک فورم بنایا اور وہاں پہ بات کی. بٹ میرا یہ خیال ہے کہ یہ جس پریکٹس کی بات کریں دے ہیو ایکسرسائزڈ آلریڈی. جب 2018 کے الیکشن کے بعد بلاول بھٹو زرداری نے فلور آف دا ہاؤس کہا کہ عمران خان صاحب آپ وزیر اعظم ہیں, آپ ایک قدم بڑھائیں گے, ہم آپ کی طرف 2 قدم بڑھائیں گے. انہوں نے کہا, ان کے اپوزیشن لیڈر نے کہا, فلور آف دا ہاؤس کا اپوزیشن ادھر کہا, ان کے لیڈر نے کہا کہ چارٹر آف اکانومی سائن کرتے ہیں سر اف آئی ایم ناٹ رانگ, اور جو ہے ہم سب ساتھ لے کے چلتے ہیں. ان کو آپ سے شکایتیں بہت ہیں کہ آپ نے ان لوگوں کو آن بورڈ نہیں دیا. چارٹر آف اکانومی جو ہے وہ ایک اس کے اوپر بات ہو سکتی ہے, ابھی بھی بات ہو سکتی ہے, کوئی ونڈو تو نہیں ہوتی نا کہ جی آپ نے کہا کہ یہ 2 سال گزر کے اس کے بعد ہم نے کچھ نہیں کرنا. ابھی بھی ہر ایک چیز کے اوپر ڈائلاگ کھلا ہے. اسپیکر صاحب جو ہیں وہ بہت رسپانسو بھی ہیں اور سب کے ساتھ بڑے ان کے اچھے ٹرمز ہیں اینڈ ہی از ویری اپروچیبل. تو ابھی بھی کچھ وقت نہیں, بیکاز یہ ریفارمز 2 سال میں نہیں ختم ہونے, یہ ایک ٹرینڈ سٹارٹ ہونا ہے. میں آپ کو اپنی مثال دیتا ہوں. جب when I took over as the chair of the parliamentary committee, میں نے پہلی میٹنگ میں مشاہد حسین سید صاحب کو بلایا, ان کو بٹھایا, اپوزیشن کے تھے, جسٹ ٹو گیو اے میسج کہ یہ چیزیں اسمبلیوں کی 5 سال کی فریم کے اندر اس کو بند نہ کریں. نیشنل جو انٹرسٹ کی چیزیں ہوتی ہیں یا جو نیشن بلڈنگ ہوتی ہے, اٹ ٹرانسگریسز گورنمنٹ ہوتی کیا ہے, 5 سال ہی ہوتے ہیں نا, کچھ لوگ ہی ہوتے ہیں پھر بدل جاتے ہیں. نثار چیمہ صاحب, میں اس کے بعد ذرا بڑے چیلنجز کی بات کروں گی اور اسٹیٹس کو کی بھی بات کروں گی جس نعرے کے ساتھ یہ حکومت آئی ہے, لیکن ابھی ان کی بات کا آپ کو جواب دیں گے. چلے جی, آپ بات کر رہے ہیں 2018 کی یعنی ماضی کی, یہ بات کر رہے ہیں حال کی. جو ماضی میں نہیں ہو سکا وہ حال میں کر لیں یا مستقبل میں کرنے کی تیاری کر لیں, اس کے لیے تیار ہے آپ کی لیڈرشپ؟ دیکھیے بات یہ کہ اگر ارباب صاحب کے اختیار میں ہو تو مجھے یاد ہے کہ ارباب صاحب کا تو یعنی وہ فراخ دلی ماشاءاللہ ان میں پائی جاتی ہے, وہ وین ہے, وہ یعنی ایک میں سمجھتا سب کو ساتھ لے کے چلنے والا جذبہ بھی ہے, خواہش بھی ہے. کاش کہ یہ جذبہ یہ خواہش ان کی لیڈرشپ میں بھی ہو. وہ آن بورڈ کی بات کی انہوں نے, تو بات یہ ہے کہ یہ آن بورڈ نہیں ان کے لیڈر, تو یہ ہمیں آن سورڈ رکھنا چاہتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ وہ جس طرح یہ ہے کہ وہ تو باہر جائے تب بھی یہ ہے کہ ان کو یہ ان کے اعصاب پہ سوار ہوتا ہے کہ وہ جا کے وہاں فلاں کا AC اتروانا ہے, فلاں کو یہ اندر دینا ہے, فلاں کو گرفتار کروانا ہے. یہ DGFI یہ سابق جو ہے جو بتاتے رہے ہیں بہت بڑے انکشافات ہیں کہ ہمیں پرائم منسٹر بلا کے یہ کہتے رہے کہ فلاں کو گرفتار کریں, فلاں پہ آرٹیکل 6 لگائیں, فلاں کے ساتھ یہ کریں. یہ کیا ایک یعنی سچی بات یہ ہے کہ اتنا بدترین انتقام جو ہے اس طرح کا آج تک ہماری لقمہ آ رہے ہیں اور پھر آپ ناراض ہو جائیں گے. دیکھیں مطلب وزیر اعظم صاحب ہاتھ والا رکھیں. نہیں ہاتھ نہیں. دیکھیں یہ کہ ہمیں توقع یہ ہے کہ دیکھیں ایک اکاؤنٹیبلٹی کے خلاف کوئی نہیں ہو سکتا. ایک افیکٹو سسٹم اکاؤنٹیبلٹی کے بغیر کوئی چل نہیں سکتا, لیکن ٹرانسپیرنٹ ہو, اکراس دی بورڈ ہو, ٹھیک ہے. اکاؤنٹیبلٹی پہ آپ کی بات ہے, مجھے اس سے مختصراً بتا دیں کہ ایسا بھی اس وقت حکومت وقت ایسا کیا کام کرے جس سے آپ جو ہیں وہ انتخابی اصلاحات کے لیے ان سے گفتگو کرنے میں یا بیٹھ جائے ایک ٹیبل پر. دیکھیے ہم تو یہ ہے کہ ان کے سارے رویوں کے باوجود, ساری تنگ نظری کے باوجود, سارے انتقامی ذہنیت کے باوجود, اس سوچ کے باوجود ہم آگے بڑھ کے کسی بھی نیشنل ایشو پہ تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں, بشرطے کہ یہ آگے بڑھ کے ہمیں کہیں, اسمبلی میں لائیں, کوئی پازیٹیو کوئی کنکریٹ سجیشنز لائیں اور ہمارے سامنے پیش کریں اپوزیشن کے سامنے. ہم تو یہ جو بھی نیشنل انٹرسٹ میں ہوگا ہم بالکل تعاون کریں گے. یہ آپ کی ذاتی رائے تو نہیں ہے؟ نہیں, میری ذاتی رائے, اور مجھے یقین ہے کہ ہماری پارٹی کا ہر فرد جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ ان کی انتقامی ذہنیت اپنی جگہ ہے, لیکن نیشنل انٹرسٹ میں جب بھی بات ہوگی ہم آگے بڑھ کے ہم یہ خلیل صاحب کیا مختصر یہ تو انہوں نے ثابت کیا ہے اپوزیشن نے. ابھی ریسنٹلی جب فلسطین کا معاملہ آیا تو اپوزیشن لیڈر کی طرف سے ریزولوشن موو ہوا جس کو گورنمنٹ نے بھی ایکسیپٹ کیا اور تمام پولیٹیکل پارٹیز نے اس کو ایکسیپٹ کیا. تو جہاں تک نیشنل ایشوز اور کامن انٹرنیشنل ایشوز ہیں جو مسلم امت سے متعلق ہوں یا ہیومینیٹیرین گراؤنڈز پر ہوں, انسانیت کی بقا سے متعلق ہوں, یہ تمام ایشوز ایسے ہیں کہ جن پر گورنمنٹ اور اپوزیشن یقیناً متحد بھی ہے, متفق بھی ہے.
آج ہم نے دیکھا کہ آج ایک جو بڑا اہم واقعہ ہوا تھا اسلام آباد میں کہ جس میں ایکو پارلیمنٹری اسمبلی کی یہ آج دوسری نشست تھی، اس میں بھی اپوزیشن کے لوگ موجود تھے اور وہاں پر بھی اپوزیشن کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، اور وہ اس میں جو ایک کامن ایجنڈا تھا کہ جس کے تحت یہ تھا کہ کووڈ کے اثرات سے کیسے نمٹا جائے، ہمیں جو ہے مسئلہ کشمیر کو کیسے اجاگر کیا جائے، فلسطین کا مسئلہ کیسے حل کیا جائے، اور جو دوسرے پولیٹیکل ایشوز ہیں دنیا کو جو تقسیم کیے ہوئے ہیں ان سے کیسے نمٹا جائے، اور لوگوں کے لیے سہولتیں کیسے پیدا کی جائیں اور کیسے ایکسس کیا جائے کہ ہم رابطہ کاری کو بڑھائیں۔ دیکھیں یہ وہ کامن گراؤنڈز ہیں جس پر کوئی اختلاف نہیں کر سکتا، تو میرا خیال ہے کہ اس میں دونوں فریقین کو وہ کامن گراؤنڈز تلاش کرنے کی ضرورت ہے جس پر یہ دونوں پارٹیاں بیٹھیں اور آگے بڑھیں۔ ہمیں پیچھے کی طرف نہیں دیکھنا، دنیا میں بڑی تبدیلیاں ہو رہی ہیں، خاص طور پہ اس خطے میں آپ دیکھیں کہ امریکی فوج کا انخلا ہو رہا ہے افغانستان سے، انڈیا کی طرف سے جو ہے ہمیں پیشکش ہوئی ہے بات چیت کی، ادھر ایران اور سعودی عرب قریب آ رہے ہیں، تو ان تبدیلیوں کے تناظر میں حکومت اور اپوزیشن چھوٹے جھگڑوں میں نہ الجھے بلکہ ہمیں آگے کی طرف دیکھنا چاہیے، پیش قدمی کرنی چاہیے۔ یہ ان باتوں سے ڈس ایگری تو کیا ہی نہیں جا سکتا، بٹ ذمہ داری آپ پر زیادہ عائد ہوتی ہے بیکاز یو آر دا رولنگ پارٹی، تو وہ ذمہ داریاں نبھانے کے لیے آپ، اور آپ کی تو بڑی تعریفیں انہوں نے کر دی ہیں، آپ کی لیڈرشپ تیار ہوگی۔ چیمہ صاحب از ویری کائنڈ۔ بیسک بات یہ ہے جس طرح ابھی عدیل صاحب نے کہا the world is changing، اور دنیا ہمارے ارد گرد بھی بدل رہی ہے۔ افغانستان کے اندر we need to have this stability، not اس لیے نہیں کہ ہم جو کہتے ہیں کہ جی سینٹرل ایشیا، افغانستان is a huge market for پاکستان، اس کے علاوہ بھی کو پتہ ہے اربوں ڈالرز کی بزنس افغان بزنس مین انویسٹمنٹ کرتے ہیں ٹرکی میں، دبئی میں، اور ان کی ڈیسٹینیشن آف چوائس ہے پاکستان۔ اس کے علاوہ اپورچونیٹیز ہیں، سی پیک از جسٹ ون کارنر آف ہمارا جو پوٹینشیل ہے، اس سے بہت زیادہ ہے۔ سو وی ہیو ٹو، پولیٹیکل اسٹیبلٹی ضروری ہے، انتہائی ضروری ہے، اور پولیٹیکل میچورٹی بھی ضروری ہے، اور اگر ہم سے کوئی کمی زیادتی ہوئی ہے اس کے اوپر اسپیکر صاحب از ویری ویری کوگنیزنٹ آف دس، اور باقی لیڈرشپ بھی ہے۔ وی ول کیپ آن ریچنگ آؤٹ ٹو دا اپوزیشن، ایٹ لیسٹ پارلیمنٹ کے اندر، باہر جلسوں جلوسوں میں جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ تو ہوتا رہے گا، وہ سیاست ہے، وہ ہمیشہ سے، لیکن یہاں پہ نیشنل انٹرسٹ کے اوپر ہم ڈائیلاگ کریں گے، ہم ریچ آؤٹ کریں گے، ہم اپنی ایگوز کو سائڈ پہ رکھیں گے اور کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ لیکن افغانستان کے حوالے سے اگر آپ اجازت دیں، ایک ضرور میں گزارش کروں گا کہ دیکھیں، یہ اللہ کرے کہ یہ پرائم منسٹر صاحب کی یہ بات صحیح ہو، ہماری اسٹیبلشمنٹ کی یہ بات صحیح ہو کہ ہم امریکہ کو کوئی اڈے نہیں دینے جا رہے، اللہ کرے یہ بات صحیح ہو، ورنہ یہ کہ یہ اتنا بڑا بلنڈر ہوگا کہ جنرل مشرف کا جو یعنی 9/11 کے بعد جو اس نے یو ٹرن لیا افغانستان کے حوالے سے، پوری قوم، افغان قوم ہماری ممنون تھی، جس طرح ہم نے ان کی تحریک آزادی میں، جنگ آزادی میں سوویت یونین کے خلاف ان کی مدد کی، 30 لاکھ افغانوں کو یہاں بنا دی، اور پوری افغان قوم ہماری ممنون تھی۔ لیکن 9/11 کے بعد جو جنرل مشرف نے جو یو ٹرن لیا، جس کے بعد خود کش حملے ہوئے، یہاں پہ دہشت گردی ہوئی، یہ ہے کہ خدا کے لیے یہاں یہ ہے کہ اس کا یہ نئے سرے سے کوئی سلسلہ شروع نہ ہو، یہ ہے کہ ہم یہ کہ بالکل ان کو امریکہ کو اڈے نہ دے۔ طالبان جو ہیں ایک حقیقت ہے، اور افغانستان میں انہوں نے ڈومینیٹ کرنا ہے، ان کے ساتھ ہمیں یہ ہے کہ تعلقہ ان کے مفادات دیکھنے چاہیے، افغان قوم کا مفاد دیکھنا چاہیے، امریکہ کا مفاد نہیں دیکھنا چاہیے۔ بالکل امپورٹنٹ، بالکل بات ٹھیک ہے، لیکن ایک چیز ہمیں سمجھنا چاہیے، افغانز اپنے مسئلے کا حل خود تلاش کریں گے، اور ان میں وہ کیپیسٹی ہے، اور افغانستان ایک سوورن